अकीदा हयात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकीदा और नजरिया है, ये कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है, बहुत आसान है, दो दो चार की तरह समझना बिल्कुल ठीक है। मसला ये है कि जब हम दीन को पीछे और पेट को आगे रखकर बात करेंगे तो याद रखना फिर मसला हल नहीं होगा, फिर जिद आएगी, तासुब होगा, इराद होगा, सब कुछ यही होगा, फिर हम मसला हल नहीं कर पाएंगे। अगर मसला हल करना है तो पूरी शरीयत को सामने रखें, कुरान भी सामने रखें, हदीस पाक भी सामने रखें और सहाबा और अहले बैत की तालीमात भी सामने रखें। फैसला हो जाएगा कि बात क्या है। और मैं आपके सामने एक हवाला याद रखता हूं, तो रखा कुरान करीम रिसालत मआब अलैहिस्सलाम की आखिरत की जिंदगी को किस अंदाज में बयान करता है। ये सूरत नंबर 93 सूरत वज़्ज़ुहा है और इस सूरत को हर मुसलमान ने याद किया हुआ है। और ये सूरत हम नमाज में भी पढ़ते हैं और सूरत हम ईमान भी रखते हैं। इस आयत करीमा में, इन आयत में रब करीम ने हुजूर की आखिरत की जिंदगी को बयान किया। आयत मौजूद है, आयत मैं पढ़ देता हूं। कोई बंदा कहे हुजूर की आयत नहीं है तो मैं उसे जेब से पेन निकाल के दूंगा कि वो इसका तर्जुमा लिख दो। अगर हमारा तर्जुमा ठीक नहीं है आप तर्जुमा लिख दो। कुरान करीम कहता है कि मेरे पाक पैगंबर वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, सूरत नंबर 93 आयत नंबर 4 तो आपको याद रहना चाहिए। हज़रत काली साहब ने जो नारा दिया वो कौन सा है? खिलाफत राशिदा 4, तो 4 आप याद रखेंगे। वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, कोई तर्जुमा कर, एक लफ्ज का तर्जुमा कर। वलल आखिरा, आपकी जो आखिरत है रसूलुल्लाह की, खैरुल लक, ज्यादा बेहतर है, मिनल ऊला, इस दुनिया की जिंदगी से। कुरान कहता है महबूब मुस्तफा आपकी आखिरत की जिंदगी ज्यादा बेहतर है दुनिया की जिंदगी से। मैं सवाल करता हूं, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, हम पैगंबर की जिंदगी पे जब ये जुमला सुनते हैं, ये जो चंद जालिमों ने कहा कि पैगंबर को चूड़ी मारते देखो कितने सुंदर है, मैं पूछना चाहता हूं इस गुस्ताखी पर कि अगर रसूलुल्लाह के कान मुबारक दुनिया में करीब से समाअत फरमाते थे और आखिरत में जाने के बाद करीब से सुनना भी खत्म हो गया तो कुरान का हुक्म टूटा। कुरान ने कहा आपकी आखिरत की जिंदगी ज्यादा बेहतर है दुनिया से। ये तो दुनिया में सुनते थे, आखिरत में सुनना भी खत्म, ये ज्यादा बेहतर कैसे बनता है? इसकी तशरीह फरमा दे, खुदा की कसम तुम्हारे हाथ तोड़ लूंगा। ये तो तुम पैगंबर को नऊज़ु बिल्लाह बात कह रहे हो। इंसान की करीब से सुनना उसकी फितरत है, करीब से सुनने पे दलील नहीं चाहिए, ये तो बाय नेचर, ये तो फितरत है, इंसान करीब से सुनता है। और मेरे पाक पैगंबर के लिए हमारा अकीदा, ईमान और नजरिया है न हुजूर की दुनिया में ऐब था न हुजूर की आखिरत की जिंदगी में ऐब। हसन इब्न साबित रज़ियल्लाहु अन्हु ने पैगंबर करीम को कहा था खुलिक़्ता मुबर्रअन मिन कुल्ली ऐब, हर ऐब से आपको मुबर्रा करके, हर ऐब से बरी करके आपको पैदा किया गया है। तो दुनिया की जिंदगी कुरान कहता है इतनी बेहतर नहीं जितनी आखिरत की जिंदगी थी। हुजूर की दुनिया की जिंदगी बहुत बेहतर है, आखिरत के लिहाज से कह रहा हूं। यार दुनिया की जिंदगी में आप और हम बैठे हैं, हम खाना खाएं, पसीना बनता है, पसीने से बू आती है। पैगंबर करीम की दुनिया की जिंदगी की बेहतरी है, रसूलुल्लाह खाना तैयार फरमाते हैं और रसूलुल्लाह के जिस्म मुबारक से पसीना निकलता है। वो हदीस की किताब पेश कर रहा हूं जिसको पढ़ के सर पे पगड़ी मौलवी की सख्ती है। जामे तिरमिज़ी जिल्द 2 अब्वाब अश-शमाइल, इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं हजरत इब्राहिम फरमाया मा शममतु अत्यब मिन रसूलिल्लाह, और रसूलुल्लाह के पसीने मुबारक में जो खुशबू थी दुनिया के किसी इत्र में नहीं। ये दुनिया की जिंदगी है, बताओ आखिरत की जिंदगी तो इससे बढ़ के है। आओ मैं एक बात मज़ीद करता हूं, रसूलुल्लाह की दुनिया में समाअत कितनी थी, कान मुबारक कितने चलते थे। सही मुस्लिम जिल्द अव्वल बाब अज़ाबिल कब्र, और वो सही मुस्लिम जिसकी हर हदीस सही और नाम सही मुस्लिम है, ज़ईफ़ मुस्लिम नाम नहीं है। सर पे पगड़ी मौलवी की तब सच्ची है तो मुस्लिम पास हो, अगर मुस्लिम से पास ना हो तो प्लेट ही लेती है। सुने हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं मुझे अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अबू हुरैरा आवाज सुनी? मैंने कहा मैं भी तो आपके साथ हूं, मैंने तो कोई आवाज नहीं सुनी बेटे। फरमाया इन्नल यहूद तुअज़्ज़बु फी कुबूरिहा, मैं आवाज सुन रहा हूं, ओ यहूदियों के कब्रिस्तान में इनको कब्रों में अज़ाब हो रहा है, तुम्हारा नबी उस अज़ाब को सुन रहा है। सही मुस्लिम की सीरत, ये मेरे पाक पैगंबर की सिमात है दुनिया में। और कुरान कहता है वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, आपकी दुनिया की जिंदगी से बढ़ के आखिरत की जिंदगी है। और कब्र मुबारक है, सलाम सुनने के लिए शायद कोई क्लास कहता, कोई फतवा कहता, कोई क्या कहता, जी नहीं, सही हदीस हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है। लोग कहते हैं इसमें सुद्दी सगीर है, मैं जो रिवायत पढ़ रहा हूं इसमें कोई सुद्दी सगीर रावी मुझे दिखा दे, मैं उसके हाथ पर बैठ करूंगा। सुद्दी सगीर रावी बेईमान है, वो मेरी सनद में नहीं हो सकता। मैं सही मुस्लिम से, तो मैं आपके सामने ये रिवायत को सिवात की पेश कर रहा हूं, सही सनद पे पेश कर रहा हूं। जिनाउल फहम फी फज़ल सलाती व सलामी अला सय्यिद खैरिल अनाम सफ़ा 92, इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह जो रिवायत लाया उसमें किसी जगह सुद्दी का नाम नहीं है। उसमें नाम है इमाम अब्दुल्लाह अबू जाफर अल-हय्यान रहमहुल्लाह अल-मुतवफ़ा 307 हिजरी। और ये बंदा कौन है जिसको हाफिज़ ज़हबी ने मीज़ानुल इत्तिदाल में लिखा है हाफिज़ मुत्क़िन सब्त, सही रावी है, उसमें कोई लफ्ज़ नहीं है। वो फरमाते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सल्ला अलैया इंद क़ब्री समिअतुहु व मन सल्ला अलैया मिन बईदिन उअलिमतु, फरमाया कब्र के करीब सलाम पढ़ोगे तो मैं खुद सुनूंगा। हुजूर ने दुनिया में बैठ के आखिरत की पेशेनगोई दी है, फरमाया दूर से पढ़ोगे मुझे इसकी खबर पहुंचा दी जाएगी। इस पर मेरे पाक पैगंबर का फरमान है और इधर अल्लाह का कुरान है कि रसूलुल्लाह की आखिरत की जिंदगी दुनिया से बढ़ के पैगंबर की दुनिया में समाअत थी। साथ बैठे सहाबी ने नहीं सुना, हुजूर पाक पर ने सुना दिया, तो कब्र में तो कुरान कहता है आखिरत की जिंदगी बढ़ के। हमें लोग कहते हैं समाअत की, इतनी सी बात है, न इस पर किसी की पगड़ी उछालने की बात है, न किसी को गाली देने की बात है, न किसी पर तोड़ा करने की बात है। बात अल्लाह के कुरान की, रसूलुल्लाह के फरमान की, मसला ही खत्म है। लेकिन हमने फिक्र बना लिए, इस पर इतराज़ात बना दिए और अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह माफ फरमाए, नऊज़ु बिल्लाह। रसूलुल्लाह की ज़ात अक़दस को तख्ते वक्त बनाने की नापाक जसारत की, क्या हुजूर पाक की ज़ात पे बैठ के छोड़ दे नहीं सुनता? हैरान हूं, आज तक तुमने फ़िरौन को तो नहीं कहा कि फ़िरौन नहीं सुनता, अबू जहल के लिए तो नहीं कहा वो नहीं सुनता, हामान और क़ारून और शद्दाद काफ़िरों जैसे के लिए तो नहीं कहा उसकी सिमात नहीं है। ये एतराज़ मिला तो उस नबी के लिए मिला जिसको सहाबा ने कहा खुलिक़्ता मुबर्रअन मिन कुल्ली ऐब, आपकी औरतें बांझ हो गई हैं, तुम जैसा जन के दिखाएं, तुम जैसा जन कैसे कहते हैं जैसा रब ने बनाया है। इस पर हैरान होता, पता नहीं हमारे ईमान का लेवल कहां पहुंचा। हम नमाज में दुरूद पाक किस नियत से पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर मुबारक है। जब तुमने कब्र ये नहीं माननी, रसूलुल्लाह की ज़ात की आपने सिफत नहीं माननी, फिर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद मुझे धोखा दिया है। तो भाई कब्र नहीं है, आखिरत नहीं है। जिस नबी पे कलमा पढ़ा है उस नबी की इज्जत को बचा लो। मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब ने अभी आपके सामने सूरह ज़ुहा की ट्रांसलेशन पढ़ी और इन मौलवियों की मकारी आप देखिए कि ये आपको ना
پہلی آیات کے بارے میں بتاتے ہیں نہ آخری آیات کے بارے میں بتاتے ہیں، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ درمیان میں انہوں نے کوئی ایک آیت یا آیت کا اگر ٹکڑا لیا ہے تو وہ کس سینس میں وہاں پہ استعمال ہو رہا ہے، کیونکہ ایک جملے کی سینس سمجھنے کے لیے آپ کو اس کے پچھلی آیات اور اگلی آیات دونوں کا سمجھنا ضروری ہے۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ رسول اللہ کے بچپن کے واقعات بیان کریں تو آپ ایک سینٹنس بیان کر دیں درمیان میں سے، اور نہ ابتدا بتائیں نہ اس بچپن کی انتہا بتائیں۔ تو پوری بات سمجھنے کے لیے پوری بات کا جاننا ضروری ہوتا ہے، درمیان میں سے ایک فریز لے کے یا ایک ٹکڑا لے کے آپ کو وہ کبھی بھی پوری بات سمجھ نہیں آ سکتی۔ انہوں نے سورہ ضحیٰ کی تلاوت کی، میرے سامنے یہ ویب سائٹ اوپن ہے ہماری web.com، اس میں نے سورہ ضحیٰ نکالی ہے، آپ دیکھیے کہ یہ آپ کے سامنے موجود ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ والضحیٰ، چڑھتے دن کے وقت کی قسم، واللیل اذا سجا، اور رات کی جب وہ ڈھانپ دے، ما ودعک ربک وما قلی، تمہارے رب نے نہ تمہیں چھوڑا اور نہ ہی ناپسند کیا۔ یہ ساری باتیں اللہ کے نبی سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، اسی آیت کے بارے میں انہوں نے کہا ہے نا کہ آیت نمبر 4، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، آخرت کے، یہاں پہ آخرت کے دو میننگ ہوتے ہیں، ایک ہوتی ہے آخرت جیسے ہم کہتے ہیں دنیا اور آخرت، اور ایک آخرت کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک پہلے واقعہ گزر چکا ہے، پہلے جو کچھ ہو چکا ہے وہ اولا تھا، اور جو بعد میں آنے والا ہے وہ آخرہ ہے۔ یہاں پہ یہ والی سینس استعمال ہو رہی ہے کہ بے شک اور بے شک تمہارے لیے ہر پچھلی گھڑی پہلے والی سے بہتر ہے، مطلب ہر وہ وقت جو آئندہ فیوچر میں آنے والا ہے وہ بہتر ہے ہر اس وقت سے جو پاسٹ میں گزر چکا ہے۔ اگر آپ صرف اس ایک آیت کو ٹاپک بنا کے یا دماغ میں اپنے آنکھوں کے سامنے رکھیں اور آپ ذرا دیر کے لیے سوچیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام نبوت کا دور، مکی دور، اور اس کے بعد ان کی ہجرت، پھر انصار کے ساتھ مدنی دور، تو آپ دیکھیں گے کہ بتدریج نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکلات سے نکل کے آسانیوں کی طرف کا جو سفر شروع کیا تھا وہ بالکل اس آیت کے عین مطابق ہے کہ ہر آنے والا دور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہتر سے بہترین ثابت ہوتا چلا گیا اس دور سے جو انہوں نے مکہ میں گزارا یا جو ان کا گزشتہ دور تھا۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اس بات کی تصدیق یہاں پہ ہو جاتی ہے کہ اور بے شک قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک جو بھی چیزیں ہوتی رہیں ان کے وہ ثمرات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ملے وہ تو ملے، لیکن اس کے بعد آنے والے دور میں صحابہ کرام نے خلفۂ راشدین کے دور میں جو مسلمانوں کی فتوحات ہوئی جس میں انہیں جو کچھ ملا، مال غنیمت ملا یا اور انہوں نے ایریاز کور کیے، تو اس میں مسلمانوں کو جو کچھ مل رہا تھا وہ بھی وہی ایک تسلسل تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا تھا، اور وہ بھی انڈائریکٹلی اللہ کے نبی کو ہی مل رہا تھا۔ علم یجدک یتیما فآویٰ، کیا اس نے تمہیں یتیم نہیں پایا کہ پھر جگہ دی؟ تو آپ جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا ہوئے تھے اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ٹھکانہ دیا، فاطمہ آمنہ کی گود میں ٹھکانہ دیا، عبد المطلب کے حوالے سے ٹھکانہ دیا، ابو طالب اور حلیمہ سعدیہ کے حوالے سے ٹھکانہ دیا، پھر خدیجہ کے حوالے سے ٹھکانہ دیا، وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اور اس نے تمہیں اپنی محبت میں گم پایا تو اپنی طرف راہ بھی دی، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ، اور اس نے تمہیں حاجت مند پایا تو غنی کر دیا، فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، تو کسی بھی صورت یتیم پر سختی آپ کو نہیں کرنی چاہیے، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور نہ ہی کسی بھی صورت کسی سوال کرنے والے کو آپ نے جھڑکنا ہے، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی جو بھی نعمت آپ کے پاس ہے آپ نے اس کا خوب چرچا کرنا ہے۔ اب یہ تو وہ تھی سینس جو مجھے سمجھ آئی، اب نیچے اس کا ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ اس کا جو ٹاپک ہے عنوان، قسموں کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شانوں کا بیان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر خاص فضل الہی کا بیان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیم اور سوال کرنے والے پر شفقت کا حکم، نعمت الہی کے چرچا کرنے کا حکم۔ اس کا جو حاشیہ ہے وہ یہ لکھا ہے رائٹر نے کہ بعض مفسرین کے نزدیک آیت میں ضحیٰ سے وہ وقت مراد ہے جس وقت سورج بلند ہوتا ہے، اور بعض کے نزدیک یہاں ضحیٰ سے مراد پورے کا پورا دن ہے، لیکن میکسیمم لوگ دوپہر کا وقت اس کو مراد لیتے ہیں۔ اس آیت کا ایک معنی یہ ہے کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک تمہارے لیے آخرت دنیا سے بہتر ہے کیونکہ وہاں آپ کے لیے بے انتہا عزتیں اور کرامتیں ہیں، اور ایک معنی یہ بھی ہے کہ آنے والے احوال آپ کے لیے گزشتہ سے بہتر اور برتر ہے، گویا کہ حق تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ روز بروز آپ کے درجے بلند کرے گا اور عزت پر عزت اور منصب پر منصب زیادہ عطا فرمائے گا، اور ہر آنے والی گھڑی میں آپ کے مراتب، آپ کے مطلب مقام و مرتبہ ترقیوں میں رہیں گے۔ یہاں نعمت سے مراد وہ نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی،
اور وہ نعمتیں بھی مراد ہیں جن کا اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ فرمایا ہے. اور نعمتوں کا چرچا کرنے کا اس لیے حکم فرمایا کہ یہ نعمت کو بیان کرنا شکر گزاری ہے، کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی نعمت کا زیادہ ذکر کریں گے لوگوں کے سامنے تو ہم کیسے ذکر کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اس نے ہمیں یہ اور یہ نعمتیں اور رحمتیں عطا فرمائی ہیں. اب آپ مجھے صرف ایک سوال کا جواب دیجئے کہ مولانا مفتی عبد الواحد قریشی صاحب کا مجھے آئی ڈونٹ نو مجھے اس طرح سے بات کرنا زیب ہی نہیں دیتا، لیکن ان کی کوئی ایک بھی لیکچر ایسا نہیں ہوتا جس میں انہوں نے کوئی اس طرح سے کمزور پہلو چھوڑا ہوا نہ ہو. اب دیکھیے کہ یہاں پہ کہاں پہ کوئی ایسی سینس بن رہی ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ چونکہ دنیا میں کھاتے تھے، آخرت میں ان کا کھانا پینا بند ہو جائے گا، سینس بدل جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر دنیا میں لمیٹڈ سنتے تھے تو آخرت میں وہ نہیں سنتے. یہاں پہ کھانے پینے کا، سماعت کا، بصارت کا، ان تمام چیزوں میں سے کسی ایک کا ذکر نہیں ہو رہا ہے. صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات جو چیزیں ڈسکس کی جا رہی ہیں وہ صرف یہی ہے کہ آپ کا اللہ تعالیٰ نے آپ کو کہیں پہ بھی اکیلا نہیں چھوڑا. آپ کا ماضی اگر اچھا نہیں تھا تو فیوچر اچھا کر دیا، ماضی کمزور تھا تو فیوچر کو بہت بہترین کر دیا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اگر ماضی میں کم دیا تھا، حالانکہ ماضی میں بھی اللہ کے نبی کے پاس بہت زیادہ تھا، تو پھر آئندہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور چیزوں میں اتنا زیادہ دے گا کہ اللہ تعالیٰ سے اللہ کے نبی راضی ہو جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو یتیم پایا، پھر ان کو یتیم ہونے کے باوجود نبی بھی بنایا اور بہت ساری چیزیں آپ کو بطور انعام کے عطا کی. اپنی محبت میں گم پایا تو اپنی طرف راہ ہموار کر دی، حاجت مند پایا تو غنی کر دیا. اب دیکھیں یتیم پر سختی نہیں کرنی چاہیے، کسی سائل کے ساتھ آپ کے جھڑکنا یا ڈانٹنا ڈپٹنا وہ آپ کے لیے زیب نہیں ہے. تو اپنے نعمتوں کی، رب کی نعمتوں کا آپ نے چرچا کرنا ہے. تو کہیں پہ بھی کوئی سینس ایسی نہیں بنتی جس میں کسی باڈی کے کسی آرگن کو ڈسکس کیا جا رہا ہو. نہ سماعت ہے، نہ بصارت ہے، نہ قلب ہے، نہ کچھ بھی ایسا نہیں ہے. تو اب خود سوچئے کہ یہ الفاظ کے اوپر جو بظاہر معنی ان کو سمجھ آتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جو بظاہر لکھی ہوتی ہیں، جو یہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں وہ وہی ملٹیپل کر کے آپ بچوں کے ذہن میں یہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. بیسٹ آپشن ہمارے پاس یہی ہے کہ جب بھی اس طرح سے کوئی بات کریں گے، تھکے ہوئے مولوی، ذہنی طور پہ پسماندہ مینٹالٹی کے مالک مولوی، آپ فوراً گوگل کو اوپن کریں، متعلقہ چیزوں کو سرچ کریں اور اس کو اسٹڈی بعد ایٹ لیسٹ آگے کنوے کرنے کا جو سلسلہ ہوتا ہے نا وہ نہیں ہونا چاہیے. اور اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ مومن جو ہوتا ہے وہ مومن اس وقت تک ہو ہی نہیں سکتا جب تک وہ آنکھوں سے دیکھی ہوئی اور کانوں سے خود سنی ہوئی بات کو کنوے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور اس میں بھی وہ یہ چیزیں دیکھ لے کہ یہ غیبت نہ ہو، یہ بہتان نہ ہو، اس طرح کی چیزیں یہ شامل نہ ہو. تو سنی سنائی بات کو آگے ٹرانسفر کرنا تو مومن کی شان ہی نہیں ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.